إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاء سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورة المومنون کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا: وانزلنا من السماء ماء بقدر، ہم نے آسمان سے ایک اندازے کے مطابق پانی برسایا یا مخصوص مقدار میں پانی برسایا، فاسکنہ فی الارض، پھر اس پانی کو ہم نے زمین میں ٹھہرایا، وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، اور اس پانی کو لے جانے پر ہم قدرت رکھتے ہیں. اس آیت میں پانی کے حوالے سے اللہ رب العالمین نے تین بڑی باتیں بتائیں: پانی کہاں سے آتا ہے اور کہاں جاتا ہے اور آئندہ کیا ہو سکتا ہے. کہا کہ پانی آسمان سے برستا ہے، آسمان سے نازل ہوتا ہے بارشوں کے ذریعے، اور پھر وہ کہاں جاتا ہے، یعنی زمین میں ٹھہرتا ہے. اللہ رب العالمین نے پانی کو زمین میں ٹھہرانے کا ایک انتظام کر رکھا ہے. پھر تیسری بات یہ بتائی کہ وَإِنَّ عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، اللہ اس بات پہ قادر ہے کہ پانی کو انسان کے قابو سے باہر کر دے، انسان کی دسترس سے باہر کر دے، انسان کی استطاعت سے باہر کر دے. حضرات، اس آیت کی روشنی میں میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے پانی کے حوالے سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں کہ شرعی نقطہ نظر سے پانی کتنا اہم ہے اور کس قدر اہم ہے. حضرات، پانی زندگی ہے اور زندگی پانی ہے. قرآن مجید نے یہ مضمون کئی جگہ بیان کیا ہے. انسانی زندگی میں، اس کائنات میں پانی کی اہمیت کے لیے یہ بات کافی ہے کہ بعض اہل علم کے بقول اس کائنات کی سب سے پہلی مخلوق پانی ہے. اس کائنات کی سب سے پہلی مخلوق پانی ہے. بعض اہل علم نے کہا کہ عرش پانی سے پہلے ہے، عرش پہلی مخلوق ہے، اور بعض اہل علم نے کہا کہ عرش سے بھی پہلے پانی. ایک علمی مسئلہ ہے، لیکن یہ تو طے ہے کہ پانی کا شمار اس زمین کی اول ترین مخلوقات میں سے ہے. پانی اس وقت تھا جب اس کائنات میں انسان نہ تھا، پانی اس وقت تھا جب یہ زمین نہ تھی، پانی اس وقت تھا جب یہ آسمان نہ تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا
کہ اللہ رب العالمین نے زمین اور آسمان کو پیدا کرنے سے 50,000 سال قبل مخلوقات کی تقدیر لکھی، اور اس وقت اس کا عرش پانی پر تھا۔ اللہ اکبر۔ دیکھو، زمین اور آسمان ابھی پیدا نہیں ہوئے ہیں، زمین اور آسمان کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے کی بات ہے۔ اللہ نے جب مخلوقات کی تقدیر لکھی تو آپ فرما رہے ہیں کہ اس وقت اللہ رب العالمین کا عرش پانی پر تھا۔ اس سے اندازہ کھینجئے اس کائنات میں پانی کا وجود کتنا قدیم ہے، اور جیسے پانی اس کائنات کی قدیم ترین مخلوق ہے، شریعت بتاتی ہے کہ عالم آخرت، جو آنے والا عالم ہے، ابدی عالم ہے، دائمی عالم ہے، جو کبھی فنا ہونے والا نہیں ہے، اس عالم آخرت میں بھی، اس عالم لا فانی میں بھی یہ پانی کی نعمت پائی جائے گی۔ چنانچہ ہم قرآن مجید میں کتنی آیتوں میں پڑھتے ہیں جنت کے حوالے سے، جنت تجری من تحتها الانہار، اللہ ایمان والوں کو ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن جنتوں کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی۔ سورہ محمد میں اللہ تبارک و تعالی نے جنت کی نہروں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آس وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى۔ کہا کہ جنت میں پانی کی نہریں ہوں گی، جنت میں دودھ کی نہریں ہوں گی، جنت میں شہد کی نہریں ہوں گی، جنت میں شراب کی نہریں ہوں گی۔ تو دیکھو پانی کتنی عظیم نعمت ہے کہ وہ جس طرح اس کائنات کی قدیم ترین مخلوق ہے، عالم آخرت میں اور جنت میں بھی قائم رہنے والی اور باقی رہنے والی مخلوق ہے۔ قرآن مجید کا مطالعہ جب ہم کرتے ہیں تو قرآن مجید میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے جتنے پیغمبر گزرے ہیں، رسول گزرے ہیں، انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام میں سے کئی پیغمبر ایسے ہیں کہ ان کی زندگی کے اہم اہم واقعات کا پانی سے رشتہ رہا ہے، پانی سے تعلق رہا ہے، پانی سے ربط رہا ہے۔ کتنے پیغمبر ایسے ہیں، حضرت نوح علیہ السلام سے شروع کیجئے، حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی کے واقعات جب ہم پڑھتے ہیں، اللہ رب العالمین نے ان کی قوم کو پانی کے عذاب سے ہی جو اللہ نے برباد کیا تھا، پانی کا عذاب ہی ان پر مسلط کیا تھا۔ قوم نو پر ان کے کفر کی وجہ سے، ان کے شرک کی وجہ سے، ان کی ناشکری کی وجہ سے، ان کی سرکشی کی وجہ سے پانی کا عذاب آیا، اور اس قوم پہ انسانی تاریخ کا سب سے عظیم سیلاب، سب سے بڑا طوفان، جس طوفان کی موجیں پہاڑوں جیسی تھیں، قرآن مجید کے الفاظ میں فی موج کل جبال، ایسی موجیں کہ جو پہاڑوں سے باتیں کرنے والی، پہاڑوں کی مانند بلند موجیں۔ تو نوح علیہ السلام کی قوم کو اللہ نے پانی سے برباد کیا، پانی میں ڈبویا، پانی کو غرق، پانی میں غرق کیا۔ حضرت یونس علیہ السلام کو دیکھیے، جب وہ اپنی قوم سے ناراض ہو کر حکم الہی کا انتظار کیے بغیر نکل گئے اور کشتی میں سوار ہوئے، کشتی ڈاواں ڈول ہونے لگی، قرآن اندازی ہوئی، یونس علیہ السلام کا نام نکلا، اور اس دور کی روایتوں کے مطابق یونس علیہ السلام پانی میں بہا دیے گئے، سمندر میں بہا دیے گئے۔ اللہ کو ان کی حفاظت منظور تھی، مچھلی نے نگل لیا اور مچھلی کے پیٹ میں وہ رہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا ورد کرتے ہوئے۔ تو یونس علیہ السلام کی زندگی میں بھی دیکھیے پانی کا کتنا بڑا سابقہ ہے، پانی سے کتنا بڑا رشتہ ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھیے، بھائیوں نے گھر سے جدا کیا، باپ سے جدا کیا، لے جا کے کنویں میں ڈالا۔ حضرت نوح علیہ السلام کو بھی کنویں میں، یوسف علیہ السلام کو بھی کنویں میں ڈالا گیا، کنویں میں پھینکا گیا، اسی کنویں سے وہ اٹھائے گئے، اسی کنویں سے وہ نکالے گئے اور بازار مصر میں بیچے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور ایک ایسے ماحول میں ہوئی کہ فرعون کی پولیس ڈھونڈ رہی تھی کہ بنو اسرائیل کے گھرانوں میں کوئی بچہ پیدا ہو، خبر ملے ماؤں کی آنکھوں کے سامنے وہ بچے قتل کر دیے جاتے تھے۔ ایسے پراشوب حالات میں موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوتی ہے، موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو اپنے بچے کی فکر دامنگیر ہوتی ہے، تو اللہ رب العالمین نے ان کی جانب الہام کیا، وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي۔ کہا کہ اے ام موسیٰ، اپنے بچے کو، اپنے لاڈیلے کو دودھ پلاتی رہو، اور جب تمہیں خطرہ محسوس ہو اپنے بچے پر فرعون کی پولیس کی جانب سے، اس بچے کو
صندوق میں رکھ کے پانی میں بہا دینا، دریا میں بہا دینا۔ حکم الہی سے حضرت موسیٰ کی ماں نے اپنے لاڈیلے کو صندوق میں رکھا، پانی میں بہا دیا، دریا میں بہا دیا، اور اپنی بیٹی موسیٰ علیہ السلام کی بہن سے کہا قصی ہی، یہ صندوق جیسے جیسے پانی میں جاتا ہے کنارے سے تم اس صندوق کو فالو کرتے رہو اور دیکھتے رہو کہ یہ صندوق کہاں جاتا ہے۔ تو دیکھو انبیاء و رسول علیہم السلام کی زندگی کے کتنے واقعات ہیں جن کا ربط و رشتہ پانی سے۔ وہ حضرت مریم رضی اللہ عنہا جب درد ذہن میں تھیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معجزانہ طور پر ولادت ہونے والی تھی، بنا نکاح کے بنا شوہر کے حضرت موسیٰ علیہ عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہونے والی تھی، اور حضرت مریم درد ذہن سے تڑپ رہی تھیں، ڈلیوری کا جو درد ہوتا ہے اس سے پریشان تھیں، اور اس سے زیادہ یہ سوچ کے پریشان تھیں کہ بنا شوہر کے بنا نکاح کے مجھے اولاد ہو رہی ہے، دنیا کیا کہے گی، دنیا کیا الزام دے گی۔ اس وقت اللہ کے حکم سے جبریل امین نے حضرت مریم کو آ کر یہ تسلی دی کہ مریم غم نہ کرنا، قد جعل ربک تحتک سریا، یہ دیکھو اللہ نے تمہارے قدموں تلے پانی کا ایک چشمہ بہا دیا ہے، اللہ نے معجزانہ طور پر تمہارے قدموں تلے پانی کا چشمہ بہا دیا ہے، یہ پانی پیتی رہو اور یہ کھجور کا درخت ہے، کھجوریں کھاتی رہو، فکلی وشربی وقری عینا، کھاتی رہو پیتی رہو اور مطمئن رہو۔ حضرات ہم نے دیکھا کہ قرآن مجید کا یہ مستقل مضمون ہے کہ انبیاء اور رسول علیہم السلام کے زندگی کے کئی واقعات ایسے ہیں جن کا رشتہ اور جن کا تعلق پانی سے جڑتا ہے۔ پانی زندگی ہے، پانی زندگی ہے، پانی کے بغیر زندگی کا تصور نہیں کیا جا سکتا، پانی پر زندگی کا دار و مدار ہے، وہ چاہے انسانی زندگی ہو، وہ چاہے پرندوں کی زندگی ہو، وہ چاہے حیوانات کی زندگی ہو، وہ چاہے جانوروں کی زندگی ہو، جہاں بھی حیات کا عنصر باقی ہے، جس چیز میں بھی زندگی ہے اس کے لیے پانی ضروری ہے۔ اللہ نے کہا وجعلنا من الماء كل شيء حي، وجعلنا من الماء كل شيء حي، ہر زندہ مخلوق ہم نے پانی سے بنائی ہے، ہر زندہ مخلوق ہم نے پانی سے بنائی ہے، ہر زندہ مخلوق کی تخلیق میں پانی کا عنصر ضرور شامل ہے، اور اس کے پیدا ہونے کے بعد اس کی زندگی کا انحصار اور دار و مدار بھی پانی پر ہے۔ اللہ رب العالمین نے کیسا انتظام کیا ہے، کیسا نظم کیا ہے۔ اللہ اکبر، اونٹ دیکھیے، اونٹ ایک ایسا جانور ہے جو صحراؤں میں جیتا ہے، وہ عام انسانی آبادی میں جینے والا جانور نہیں، وہ صحراؤں میں جیتا ہے، اونٹ کی پوری زندگی صحراؤں میں گزرتی ہے، اور آپ کو معلوم ہے صحرا میں دور دور تک پانی نہیں ملتا، سینکڑوں میل چلے جاؤ صحرا میں کبھی پانی نہیں ملتا، صحرا میں پانی ملنا بڑا دشوار ہوتا ہے، اور اونٹ ایک ایسا مخلوق ہے جسے صحرا میں جینا ہے۔ رب العالمین کے انتظامات دیکھو کہ اونٹ کے اندر اللہ نے یہ صفت رکھی ہے، اور اونٹ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور ساری مخلوقات کے مقابلے میں ایک فاضل چیز اور ایکسٹرا چیز عطا کی ہے۔ اونٹ کو جب پانی ملتا ہے، اونٹ کو جب پانی ملتا ہے، اونٹ صرف پیتا نہیں ہے، اللہ نے اس کے اندر، اس کے جسم کے اندر قدرتی طور پہ ایک واٹر ٹینک رکھا ہے، وہ پانی پی کر اپنی پیاس بھی بجھاتا ہے اور پانی اسٹور بھی کر لیتا ہے، اپنا وہ ٹینک بھر لیتا ہے۔ اسی لیے صحرا میں اسے ہفتہ پانی نہ ملے، دس دن پانی نہ ملے، بارہ دن پانی نہ ملے، وہ جو پانی اس نے اپنے اندر اسٹور کر رکھا ہے تھوڑا تھوڑا کر کے وہ اسے لیتا رہتا ہے، پیتا رہتا ہے، اور زندگی اس کی چلتی رہتی ہے۔ پانی کے بغیر زندگی نہیں، پانی زندگی ہے، زندگی پانی کے بغیر زندگی کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ اور حضرات پانی کی ایک اور صفت یہ بھی ہے، پانی رحمت بھی ہے، زحمت بھی ہے، پانی رحمت بھی ہے، زحمت بھی ہے۔ اور یہ رحمت کب بنتا ہے؟ جب ضرورت کی مقدار میں ہو تو رحمت ہے، اور یہ عجیب چیز ہے، ضرورت سے کم ہو تو بھی زحمت ہے، ضرورت سے زیادہ ہو جائے تو بھی زحمت ہے۔ پانی اگر ضرورت سے کم ہو جائے اسی کو بولتے ہیں قحط سالی، اور پانی اگر ضرورت سے بڑھ جائے اسی کو کہتے ہیں سیلاب اور طوفان۔ قحط سالی بھی مصیبت ہے، سیلاب بھی مصیبت ہے، وہی پانی رحمت بنتا ہے جو ضرورت کی مقدار میں ہو۔ ایسے معنی اس تصور کو لے کر قرآن مجید کی اس تعبیر پہ غور کیجئے، وانزلنا من السماء ماء بقدر، اللہ اکبر، ہم نے آسمان سے پانی برسایا مخصوص مقدار میں۔ یہ بقدر کتنا معنی رکھتا ہے، یہ بقدر کتنی اہم تعبیر ہے، ہم نے آسمان سے مخصوص مقدار میں پانی برسایا، انسانوں کی ضرورت کی مقدار میں رب العالمین جہاں جس علاقے میں جتنی ضرورت ہو رب العالمین پانی برساتا ہے۔ ہاں کسی علاقے کو وہ
عذاب سے دو چار کرنا چاہتا ہے وہاں یا تو پانی بڑھا دیتا ہے وہاں یا تو وہ پانی گھٹا دیتا ہے. پھر اللہ رب العالمین کی قدرت کا یہ نظام بھی دیکھیے, سسٹم دیکھیے, پانی برسانے کے بعد اس پانی کو ٹھہرانے کا جو انتظام اللہ نے کر رکھا ہے یہ بھی ہمیں دعوت فکر دینے والی چیز ہے. رب العالمین کی تدبیر اور اس کی ربوبیت میں دلالت کرنے والی چیز ہے. پانی کو اللہ نے کہا فَأَسْكَنَّهُ فِي الْأَرْضِ, آسمان سے ہم پانی برساتے ہیں, پھر اسے ہم زمین میں ٹھہراتے ہیں. زمین میں کیسے ٹھہراتا رب العالمین؟ کنوؤں کی شکل میں, تالابوں کی شکل میں, ندیوں کی شکل میں, نالوں کی شکل میں, نہروں کی شکل میں آسمان سے برسا ہوا پانی ٹھہرتا ہے اور انسان سیراب کیے جاتے ہیں, جانور سیراب کیے جاتے ہیں. نہریں ہیں زمین میں, سطح زمین پہ بھی نہریں ہیں, اندرون زمین بھی نہریں ہیں, زمین کے اوپر بھی کچھ بہت ساری نہریں بہتی ہیں, اور زمین کے اوپر بہنے والی نہروں سے بھی زیادہ اہم نہریں وہ ہیں جو زمین کے اندر گہرائی میں پائی جاتی ہیں. زمین کے اندر گہرائی میں پائی جاتی ہیں. ہمارے کنوؤں میں پانی کہاں سے آتا ہے؟ ہمارے تالابوں میں پانی کہاں سے آتا ہے؟ ہم بور ڈالتے ہیں, پانی کہاں سے ملتا ہے؟ زمین کی گہرائی میں جو نہریں بہ رہی ہیں, اللہ نے کہا امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا, کون ہے جس نے اس زمین کو جائے قرار بنایا؟ وہ کون سی طاقت ہے جس نے اس زمین کو اس قابل بنایا کہ یہاں مخلوقات بس سکیں, رہ سکیں, زندگی گزار سکیں؟ وجعل خلالها انہارا, اور کون ہے جس نے اس زمین کے اندر نہریں بہائی ہیں؟ کون ہے جس نے اس زمین کے اندر نہریں جاری کی ہیں؟ اللہ اکبر, سینکڑوں فٹ کھدائی ہوتی ہے اور دیکھتے ہیں کہ صاف و شفاف پانی, ٹھنڈا پانی, میٹھے پانی کی نہریں جاری ہیں. یہ رب العالمین کے انتظامات ہیں اور یہ رب العالمین کا نظم ہے تاکہ پانی انسان کو مل سکے. اور قرآن چیلنج کے انداز میں انسانوں سے کہتا ہے سورۃ الحجر میں وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ. اے لوگوں, ہم نے ہوائیں بھیجی جو بادلوں کو اٹھائے پھرتی ہیں اور انہیں بادلوں سے ہم پانی برساتے ہیں, پانی برسا کر تمہیں پلاتے ہیں. وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ, اے انسانوں, تمہارے اندر کہاں سے یہ طاقت ہے کہ اس پانی کو اسٹور کر سکو؟ تمہارے اندر تمہارے بس کی بات نہیں, تمہاری طاقت کی بات نہیں, تمہاری استطاعت کی بات نہیں کہ اس پانی کو اسٹور کر سکو. یہ رب العالمین کی قدرت ہے, یہ اس کا نظم ہے, اس کا انتظام ہے کہ اس نے پانی کو زمین کے اندر اسٹور کر رکھنے کا ایک نظام بنا رکھا. اور حضرات, قرآن مجید ہمیں اور آپ کو ایک چیز سے متنبہ کرتا ہے, ایک چیز سے آگاہ کرتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ دیکھو یہ پانی, یہ اس پانی تک تمہاری رسائی, اس پانی تک تمہاری پہنچ تبھی ہو سکتی ہے جب وہ زمین کے اندر ایک سطح تک ہو, اس کی ایک مقرر سطح ہے, اس سطح کے اوپر ہو تبھی تم پانی تک پہنچ سکتے ہو. اگر یہ پانی زمین کی کافی گہرائی میں چلا جائے, تمہارے بس کی بات نہیں, تمہاری سائنس کی بس کی بات نہیں, تمہاری مشینوں کی بس کی بات نہیں, اس پانی تک پہنچ سکو. اللہ نے کہا قل ارائیتم, قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین. اے پیغمبر, پوچھو ان انسانوں سے, قرآن کا سوال ہے ساری دنیا انسانیت سے, یہ پانی اگر زمین کی گہرائی میں چلا جائے, جو پانی آج تم تالابوں سے لے رہے ہو, کنوؤں سے نکال رہے ہو, جو پانی تم جو ہے بور سے نکال رہے ہو, تمہارا یہ پانی اگر زمین کی گہرائی میں چلا جائے, کون سی طاقت ہے جو اس بہتے پانی کو دوبارہ تمہارے پاس لا سکے؟ یہ قرآن کا چیلنج ہے, یہ قرآن کی تنبیہ ہے. حضرات, اس وقت دنیا کو جو مسائل درپیش ہیں, جو چیلنجز درپیش ہیں, اس میں سے ایک بہت بڑا چیلنج پانی کا بھی ہے. پانی کو لے کر بہت سارے چیلنجز ہیں, اس میں سے ایک بہت بڑا چیلنج یہ ہے کہ دنیا کے بہت سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پانی کی سطح انسان کی استطاعت اور انسان کی پہنچ سے بہت دور جا چکی ہے. آپ لوگوں نے پچھلے دنوں ساؤتھ افریقہ کے شہر کیپ ٹاؤن کے بارے میں پڑھا. ساؤتھ افریقہ کا یہ شہر, اس ترقی یافتہ دنیا کا ترقی یافتہ شہر کیپ ٹاؤن, کیا ہوا؟ پانی ختم ہو گیا, پانی ختم ہو گیا. کیپ ٹاؤن کی زمین میں پانی ختم ہو گیا. وہاں بور ڈال لو, سینکڑوں ہزاروں فٹ کھدائی کر لو, پانی نہیں ملنے والا. دنیا نے دیکھا, اللہ اکبر, بس ایک پانی اس شہر سے ختم ہوا, دیکھتے ہی دیکھتے سارا شہر ویران ہو گیا. بلڈنگیں کھڑی ہوئی ہیں, بنگلے کھڑے ہوئے ہیں, مارکیٹ بنے ہوئے ہیں, سڑکیں سجی ہوئی ہیں, پھر بھی سارا شہر ویران ہے,
سارا شہر ویران ہو گیا، رب العالمین نے اس لیے کہ اس شہر سے پانی کی نعمت کو چھین لیا، پانی ختم ہوا شہر ویران ہو گیا، پانی ختم ہوا شہر کی تہذیب مٹ گئی، پانی ختم ہوا شہر کی زندگی ختم ہو گئی۔ یہ ہماری آنکھوں کے سامنے آج بھی نشان عبرت بنا ہوا ہے، اور ہم شہر بنگلور میں گفتگو کر رہے ہیں۔ بنگلور والوں، مستقبل کا حتمی علم تو اللہ رب العالمین کو ہے، لیکن کچھ اندازے ہوتے ہیں، اندیشے ہوتے ہیں۔ سائنسدانوں کا یہ کہنا ہے کہ پانی کے خطرے کی اگر بات کریں، ساؤتھ افریقہ کے شہر کیپ ٹاؤن کے بعد اگر پانی ختم ہونے کے خطرے سے سب سے زیادہ کوئی شہر دوچار ہے تو ہمارا شہر بنگلور ہے۔ بی بی سی کی رپورٹ آئی تھی، آپ لوگوں نے پڑھی ہوگی، بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق سائنسدانوں نے اس اندیشے کا اظہار کیا ہے کہ شاید بنگلور مستقبل میں دنیا کا سیکنڈ کیپ ٹاؤن ثابت ہوگا پانی کے لحاظ سے۔ یہ کتنی بڑی آفت ہے، یہ کتنی بڑی مصیبت ہے، یہ کتنا بڑا امتحان ہے، یہ کتنی بڑی آزمائش ہے۔ یہ ایسا کیوں ہے؟ دیکھو ایک بات یاد رکھو، پانی کا تعلق انسان کی عملی زندگی سے، پانی کا تعلق انسان کی عملی زندگی سے بڑا گہرا ہے۔ پانی جب ایک نعمت ہے تو انسان جب اللہ کا مطیع و فرمانبردار بن کر زندگی گزارے، اسی کی چوکٹ پہ اپنا سر جھکائے، اسی کی عبادت کرے، اس کا شکر گزار بنے، اس کے اوامر کو بجا لائے، اس کے نواحی سے بچتا رہے۔ اللہ پانی سے سیراب کرتا ہے ایسے شہروں کو، ایسی آبادیوں کو، ایسے انسانوں کو جو شکر گزار بن کے جیتے ہیں، اور جو انسان ناشکری کرتے ہیں اللہ رب العالمین انہیں جن صورتوں میں عذاب دیتا ہے ان میں سے ایک شکل یہ بھی کہ اللہ ان سے پانی کی نعمت کو چھین لیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ تُمْطَرُوا، انسانوں تمہارے گناہ ایسے ہیں، تمہاری معصیتیں ایسی ہیں، تمہاری سرکشیاں ایسی ہیں، تمہاری اللہ کی شان میں گستاخیاں ایسی ہیں کہ آسمان سے قطرہ بارش نہ ہو۔ آسمان سے یہ قطرہ بارش کا حق نہیں رکھتے ہو تم۔ اگر اس زمین پہ جاندار نہ ہوتے، جانور نہ ہوتے، چوپائے نہ ہوتے تو آسمان سے کبھی تم پہ بارشیں نہ ہوتی۔ وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ تُمْطَرُوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس معاشرے کے مالدار، جس معاشرے کے امیر اپنے مال کی زکات نہ نکالے اللہ اس معاشرے کو پانی کے ذریعے عذاب دیتا ہے، ان سے بارشوں کو روک لیتا، قحط سالی مسلط کر دیتا ہے۔ اسی لیے حضرات قرآن کہتا ہے پانی چاہتے ہو، پانی کی نعمت چاہتے ہو، اپنے گناہوں کا احساس کرو، اپنے گنہگار ہونے کا اعتراف کرو، اعتراف کر کے کثرت سے استغفار کرو۔ قرآن مجید کی کتنی آیتوں میں استغفار کے بعد بارش کا ذکر، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو نصیحت کرتے ہوئے کہا استغفار کرو، اپنے رب سے استغفار کرو، استغفار کرو گے تو کیا ہوگا، يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، وہ آسمان سے تم پر موصلہ دار بارشیں بھیجے گا۔ پتا چلا کہ بارش کا اور پانی کا انسان کی عملی زندگی سے بہت گہرا ربط اور رشتہ ہے۔ انسان سدھرا رہے پانی سے نوازے گا اللہ، انسان بگڑ جائے تو اللہ پانی سے محروم کر کے انسان کو عذاب دے گا۔ یہی وجہ ہے کہ جب بارشیں نہ ہوں، قحط سالی ہو، پیارے نبی نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ فوراً اپنے گناہوں کا احساس کر کے جاؤ، صلاۃ الاستسقاء پڑھو، عاجزی کے عالم میں جاؤ، انکساری کے عالم میں جاؤ، سادہ لباس پہن کے جاؤ، میدانوں میں جا کر اجتماعی شکل میں اللہ کے سامنے گڑ گڑاؤ، اور تب اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو معاف کر کے آسمان سے موصلہ دار بارشیں برسائے گا۔ پتا چلا پانی کا تعلق انسان کی عمل زندگی سے بہت گہرا ہے۔ حضرات پانی کے حوالے سے شریعت نے کچھ اہم اور بنیادی تعلیمات دی ہیں، ہمیں اور آپ کو ان تعلیمات کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب پانی زندگی ہے، زندگی کا انحصار پانی پر ہے، زندگی کا دار و مدار پانی پر ہے، تو شریعت کی ایک تعلیم یہ ہے کہ پانی کا بیچنا منع ہے۔ شرعی نقطہ نظر سے پانی کا بیچنا منع ہے، یہ شریعت کا قانون ہے، پانی نہ بیچو، چونکہ وہ زندگی ہے۔ جب دیکھو اللہ کا قانون ہے، جن چیزوں پر انسان کی زندگی کا دار و مدار ہے ان چیزوں کو اللہ نے اسی قدر آسان اور سستا کیا ہے۔ ہوا ہے، ہوا کے بغیر انسان جی نہیں سکتا، اس لیے اللہ نے ہوا مفت میں رکھی ہے۔
اس زمین پہ جہاں بھی جاؤ تمہیں ہوا ملے گی، خریدنے کی ضرورت نہیں، ہوا مفت ملے گی۔ ہوا کے بعد زندگی میں سب سے زیادہ ضرورت پانی کی ہوتی ہے۔ جب پانی انسانی زندگی کی بلکہ ہر زندہ مخلوق کی بنیادی ضرورت ہے، یہ ضرورت بغیر قیمت کے ملنی چاہیے، بغیر قیمت کے ملنی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الناس شرکاء فی ثلاث، الماء والکلاء والنار، تین چیزیں ایسی ہیں، ان تین چیزوں میں سارے لوگوں کا حق ہے، سارے لوگ شریک ہیں، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا یہ صرف میرا ہے کسی کو نہیں دوں گا۔ پہلی چیز آپ نے کہا پانی، دوسری چیز گھاس، ہاں گھاس ہے، چراگاہ ہے، جیسے تمہارے جانور چرتے ہو دوسروں کے جانوروں کا بھی حق ہے۔ تیسری چیز ہے آگ، آگ اس زمانے میں، آج آگ جلانا بہت آسان ہے، اس زمانے میں جو ہے آگ بڑی مشکل سے جلائی جاتی تھی، تو کہا کوئی تم سے آگ مانگتا ہے تو دے دو، یہ نہ کہو یہ میری آگ ہے تمہیں نہیں۔ اس کا ایک دوسرا مفہوم بھی بہرحال بتایا گیا، کہنا یہ ہے کہ پانی پر زندگی کا انحصار اور دار و مدار ہے۔ تو شریعت نے کہا پانی کو نہ بیچو، پانی انسانوں کو بغیر قیمت کے ملنا چاہیے، نہ صرف انسانوں کو، دنیا کی ہر جاندار کو بغیر قیمت کے، بغیر معاوضے کے ملنا چاہیے۔ اسی طرح سے حضرات، شریعت کی ایک تعلیم یہ بھی ہے کہ پانی پر جب زندگی کا انحصار ہے اور دار و مدار ہے، تو معاشرے کے ہر فرد کو پانی کی فکر کرنی چاہیے، اس کی حفاظت کی فکر کرنی چاہیے۔ اس لیے کہ پانی پیا جاتا ہے، پانی نظافت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، طہارت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، انسان اس سے غسل کرتا ہے، انسان اپنے کپڑے اس سے صاف کرتا ہے، انسان اپنے برتن اس سے صاف کرتا ہے، پانی کے بہت سارے استعمالات ہیں۔ جب یہ انسان کی غذا بھی ہے اور انسان کی بہت ساری مصنوعاتیں اس سے وابستہ ہیں، شریعت کہتی ہے پانی کو پاک صاف رکھو، وہ جہاں بھی رہے، وہ ندی کی شکل میں رہے، وہ نالے کی شکل میں رہے، وہ کنویں کی شکل میں رہے، وہ تالاب کی شکل میں رہے، پانی میں کچرا نہ ڈالو، پانی میں غلاظتیں نہ ڈالو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یبولن احدکم فی الماء الدائم، تم میں سے کوئی شخص ٹھہرے ہوئے پانی میں پیشاب نہ کرے۔ کوئی بہت بڑا تالاب ہے، کوئی شخص یہ سمجھ کر اتنے بڑے تالاب میں ایک شخص پیشاب کر دوں گا تو کیا ہو جائے گا؟ کہا نہیں، ٹھہرا ہوا پانی وہ جتنا بھی ہو، جتنی مقدار میں بھی ہو، تھوڑا ہو زیادہ ہو، پانی میں کبھی پیشاب نہ کرو۔ کیوں؟ آپ نے فرمایا ثم یغتسل فیہ، آج تم پیشاب کر دو گے، کل ہو سکتا ہے تمہیں اسی پانی سے غسل کرنے کی ضرورت پیش آ جائے۔ ہاں تمہارا ضمیر گوارا کرے گا کیا جب تمہیں خود معلوم ہے کہ یہی تالاب ہے جس میں پرسوں میں نے پیشاب کیا تھا، آج اسی پانی سے تم غسل کرنے جا رہے ہو؟ اگر ذوق سلیم اور فطرت سلیمہ پر تم قائم رہو گے، تمہارا ذوق تمہیں کبھی اجازت نہیں دے گا کہ جس پانی میں تم نے کبھی پیشاب کیا تھا اسی پانی سے غسل کرو۔ شریعت کی تعلیم ہے پانی پاک رہنا چاہیے، صاف رہنا چاہیے، پانی گدلا نہیں ہونا چاہیے، پانی کو میلا نہیں ہونے دینا چاہیے، اس لیے کہ اسی سے سماج میں، معاشرے میں بیماریاں پھیلتی ہیں، امراض پھیلتے ہیں، اور گدلا پانی پی کر بستیاں بیمار، نسلیں بیمار ہو جاتی ہیں اور اموات کی شکار ہو جاتی ہیں۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ پولوشن اس وقت کتنا بڑا پرابلم ہے، کتنا بڑا مسئلہ ہے، اس میں سے ایک بہت بڑا مسئلہ پانی کا ملوث ہونا بھی ہے کہ پانی آج صاف نہیں ہے۔ حکومتی سطح پر پانی کو صاف شفاف کرنے کی کتنی جستجو، کتنی کوششیں آج ہو رہی ہیں۔ اسی طرح سے حضرات، شریعت کی ایک تعلیم یہ بھی ہے کہ پانی جب زندگی ہے تو پانی کی حفاظت کرنا چاہیے، پانی میں اسراف نہیں کرنا چاہیے، فضول خرچی نہیں ہونی چاہیے، جتنی ضرورت ہے اتنا استعمال کرو۔ نہیں ہمارے گھر میں تو ٹینک کتنے ہزار لیٹر کا ہے، ٹینک میں موجود ہے، نہیں، ہمارا حق پانی پر اتنا ہی ہے جتنی کی ضرورت ہے، ضرورت سے زیادہ۔ وضو ایک عبادت ہے، اس عبادت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ اگر کوئی کسی عضو کو تین مرتبہ سے زیادہ دھوتا ہے، تین بار زیادہ سے زیادہ، تین مرتبہ سے زیادہ دھوئے، فقد اساء وتعدى وظلم، تین تین الفاظ، تین مرتبہ سے زیادہ وضو میں کسی عضو کو دھونے والا، اس نے اچھا نہیں کیا، اس نے حد سے تجاوز کیا، اس نے ظلم کیا۔ پانی میں اسراف نہ کرو، فضول خرچی نہ کرو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی کہ آپ کا وضو ایک مد میں ہو جاتا، ایک مد، مد کی مقدار کیا تھی؟ آدھے لیٹر سے کچھ زیادہ، آدھے لیٹر سے کچھ زیادہ ایک مد میں آپ کا وضو ہو جایا کرتا تھا، اور ایک سا چار مد کا ہوتا تھا، ایک سا سے ایک سا جو چار مد کا ہے، چار مد سے پانچ مد میں آپ کا غسل ہو جاتا تھا۔
غلط ہے کہ ہم وضو کر رہے ہیں نل کھول دیے ہیں بس، شروع وضو میں جو کھولا تو آخر تک نل چل ہی رہا ہے، غلط ہے یہ طریقہ، غلط ہے طریقہ. حمام میں گھس گئے گھنٹے گھنٹے بالٹیاں انڈیلتے جا رہے اپنے اوپر، اسراف ہے، فضول خرچی ہے. الماء حیاء، الماء هو الحیاء فحافظ علی حیاتی، عربی زبان میں جا بجا وہاں لکھا رہتا، عربی ممالک میں دیکھیے، پانی زندگی ہے، لہذا پانی کی حفاظت کر کے اپنی زندگی کی حفاظت کرو، فضول خرچی نہ کرو. اور حضرات شریعت کی ایک تعلیم یہ بھی ہے کہ پانی جب زندگی ہے تو دوسروں کو پانی پلانا بہت بڑی نیکی ہے، دوسروں کو پانی پلانا بہت بڑی نیکی ہے، پیاسوں کو پانی پلانا بہت بڑی نیکی ہے. اور اس میں مذہب اور دین کی تفریق بھی روا نہیں، کسی کافر کو پانی پلا رہے ہو بہت بڑی نیکی ہے، کسی یہودی کو پانی پلا رہے ہو بہت بڑی نیکی ہے، کسی پیاسے کرسچن کو پانی پلا رہے ہو بہت بڑی نیکی ہے، انسان تو انسان، کسی پرندے کو پانی پلا رہے ہو بہت بڑی نیکی ہے، کسی جانور کو پانی پلا رہے ہو بہت بڑی نیکی ہے. لہذا خیال رکھو، خیال رکھو، اگر اپنے گھروں میں جانور پالتے ہو، پرندے پالتے ہو، انہیں کھلانا ہے، انہیں پلانا ہے، اگر انہیں کھلاؤ گے نہیں، پلاؤ گے نہیں، وہ بے زبان جانور ہیں، وہ بول نہیں سکتے ہیں، اپنی ضرورت کا اظہار نہیں کر سکتے ہیں، آپ کو خود محسوس کرنا ہے ان کی ضرورت کو. اور یہ اتنی بڑی نیکی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہم نے سنی، اللہ رب العالمین کے پاس معاف کی گئی وہ عورت، بخشی گئی وہ عورت جس کو ایک پیاسے کتے کی پیاس پہ رحم آ گیا، ایک پیاسے کتے کی پیاس پہ رحم آ گیا، دیکھا کہ وہ پیاس سے تڑپ کر زمین کو چاٹ رہا ہے، اسے پانی نہیں مل رہا. ایک بدکار عورت، فاسقہ عورت، فاحشہ عورت، زانیہ عورت، جب اس نے اس کتے پہ رحم کھایا اور اس نے اپنی اوڑھنی نکالی، اپنے موزے کو اس اوڑھنی میں باندھا اور کنویں سے پانی نکالا، لا کر اس پیاس سے تڑپتے ہوئے کتے کو سیراب کر دیا، اللہ رب العالمین نے اس بدکار عورت کے اس عمل کی قدر کرتے ہوئے، اس نیکی کی قدر کرتے ہوئے، اس کے گناہوں کو معاف کر کے اس کا نام جنتیوں کی فہرست میں لکھ دیا. اور آپ کو معلوم ہے کتا ایسا جانور ہے، شریعت میں اس کے مارنے کا حکم ہے، شریعت میں کتے کے مارنے کا حکم ہے، جس جانور کے مارنے کا حکم ہے اسے پانی پلانا اتنی بڑی نیکی ہے، ایک زانیہ عورت بخشی جا رہی ہے، تو سوچو کہ پیاسے انسانوں کو پانی پلانا کتنی بڑی نیکی ہے. یہ موسم گرما ہے، موسم گرما میں بہت سارے علاقوں میں پانی کے مسائل ہوتے ہیں، بہت بڑی نیکی ہوگی کہ آپ کسی ایسے محلے میں پانی کا انتظام کر دیں جہاں پانی کا نظم نہیں ہے. غریبوں کا محلہ ہے، سلم ایریا ہے، پانی کا نظم نہیں ہے، اگر آپ کم سے کم پیسوں میں بڑی سے بڑی نیکی کرنا چاہتے ہو تو پانی اس کا سب سے آسان طریقہ ہے. ایک ایک گھونٹ پہ اجر و ثواب پاؤ گے اور ایک ایک قطرے پہ اجر و ثواب پاؤ گے. ضرورت ہے پانی کی حفاظت کریں، اور پانی کی حفاظت کا سب سے اہم ذریعہ یہ ہے ہم اللہ کی جناب میں توبہ کریں، اپنے گناہوں کا احساس کریں، اپنے گناہوں کا اعتراف کریں. اس لیے کہ جسے ہم نے بتایا، پانی کا مسئلہ انسانوں کی عملی زندگی سے جڑا ہوا مسئلہ ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو پانی کی اس عظیم نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب. حضرات شعبان کا مہینہ چل رہا ہے، اب بس اس کا ایک عشرہ باقی رہ گیا ہے، تو لہٰذا ایک خاص تعلیم کہ جن لوگوں کے قضا روزے گزشتہ رمضان کے روزے قضا ہو چکے ہیں اور جنہوں نے ابھی تک وہ روزے نہیں رکھے ہیں، خصوصاً ہماری مائیں بہنیں جن کے روزے چھوٹ جاتے ہیں، انہیں چاہیے کہ رمضان کا چاند دکھنے سے پہلے وہ روزے قضا کر لیں. درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے کہ بغیر عذر کے گزشتہ رمضان کے روزے آنے والے رمضان تک ہم مؤخر کریں، آنے والے رمضان کا چاند دکھنے سے پہلے روزے قضا کر لینے چاہیے. تو لہٰذا جن کے ذمے بھی مرض کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے، یا کسی عذر شرعی کی وجہ سے روزے چھوٹے ہیں اور انہوں نے ابھی نہیں رکھے ہیں، ابھی بس ہفتہ عشرہ باقی رہ گیا ہے، وہ روزے قضا کر لیں. رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو اپنے فضل و کرم سے رمضان المبارک کی مبارک مہینے تک پہنچائے اور اس مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب العالمین.